This is a day of celebration and joy for the people of Islam. The Prophet says, Yawm al-Arafah, the day of Arafah, which was yesterday, the day of Yahya, which is today, and the Yawm al-Tashreeq, the three coming days, are included in every Islam. These are our days of celebration. These are our days of rejoicing. السلام علیکم. دیکھیں یہ آج کی تقریب اور جتنی بھی تقریبات ہوتی ہیں ہمارے یہاں عید کے کمیٹی کے روئے رواں ہیں خواجہ خطیب صاحب اور فرد خان صاحبہ بھی موجود ہیں. خواجہ خطیب صاحب ماشاءاللہ آپ نے امریکہ میں پوری کمیونٹی کو جوڑ کے رکھا ہوا ہے. آپ کے مقصد ہے کہ چند خیالات کا اظہار کریں. آپ سے بتائیں الحمدللہ پچھلے 20 سال سے کمیٹی عید کی نماز کا انتظام کرتے آ رہی ہے. آپ نے دیکھا پچھلے 2019 میں ہم نے میٹ لائف اسٹیڈیم میں 50,000 لوگوں کی نماز کا انتظام کیا تھا. آج پھر ہم نے انہیں کارمری میں عید الاضحیٰ کا انتظام کیا. 8,000 سے 10,000 لوگ یہاں پر آئے تھے نماز پڑھنے کے لیے اور آج ہم نے یہاں پر ایک فیسٹیول بھی لگائی ہے بچوں کے لیے تاکہ عید کا ماحول لگے اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طریقے سے انجوائے کر رہے ہیں سارے لوگ لطف لے رہے ہیں اس کا مطلب فیسٹیول کا. اور آپ نے دیکھا ہے کہ ہم ہر بار کتنا کچھ نئی چیز کرنے کو دیکھتے ہیں. ابھی ہم پچھلے رمضان میں عید کمیٹی نے یہاں پر تقریباً 25 ٹاؤن میں میئر اور کونسل کے ساتھ رقم رمضان ایونٹس کیے تھے اور ان سارے ایونٹس کو ہم نے آج یہاں پر بلا کر اپریشیٹ کیا ہے. ابھی عید کمیٹی نیو یارک مساجد کے ساتھ مل کر وہاں پر بھی انشاءاللہ اگلے رمضان کے لیے تیاری کر رہی ہے. اس کے ساتھ بھی وہاں پر بھی ہم سوچ رہے تھے پورے باروس میں وہاں پر بھی ہمارے کرسٹ کے ویلکم رمضان ایونٹس ہو اور ماشاءاللہ سے اپنی کمیٹی بڑھتے ہی جا رہی ہے الحمد للہ سے. اور میں سب والنٹیئرس کا جتنے بھی لوگ اس میں کمیٹی میں شامل ہیں سب کا میں بہت بہت شکریہ کرتا ہوں. سب آج کون کون لوگ آئے تھے ماشاء اللہ میئر اتنے سارے؟ اچھا یہ جو میئر میں نے ابھی ذکر کیا تھا یہ تقریباً 25 ٹاؤن میں پچھلے رمضان کو ہم نے 25 ٹاؤن میئر اور کونسل کے ساتھ مل کر ہم نے وہاں پر آج ان سارے میئروں کو ہم نے انوائٹ کیا تھا جو 25 ٹاؤن کے تھے ان میں سے ظاہر ہے کافی تر تو آگے تھے تو ان کو ہم نے بلا کر ایک سرٹیفکیٹ آف اپریسیشن دیا ہے. بہت بہت شکریہ. یہ بھی ماشاءاللہ بہت ایونٹ کرتی ہیں اور کمیونٹی کے لیے. فرد صاحب آپ بتائیں اپنے خیالات کا اظہار کریں. السلام علیکم. آج ماشاءاللہ بہت سے لوگ آئے ہوئے ہیں بچے انجوائے کر رہی ہیں سب لوگ مل کے عید منائیں تو بہت زیادہ مزہ آتا ہے. تو ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ایئر سب لوگ کرتے ہو ایک ہی جگہ کریں گے. آج بچوں کے لیے ایک چھوٹا سا فیسٹیول کا ارینجمنٹ کیا ہوا ہے ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ایئر. آپ سب کو ہماری طرف سے 14 اگست کو اور سنا ہے کہ اگلا کوئی پروگرام کر رہی ہیں. 14 اگست کو فرسٹ ٹائم برکن کانڈی میں کانڈی کے اندر ہم پہلی دفعہ پاکستانی فلیگ ریزنگ کا پروگرام کر رہے ہیں. آپ لوگوں سے درخواست ہے پلیز آئیں انجوائے کریں. اگر اس دفعہ لوگ پاکستان نہیں ہیں تو نیکسٹ ایئر پھر بننی مشکل ہو جائے گی. یہ سب کچھ ہم اپنے پاکستان کے لیے کر رہے ہیں تو اپنا آپ آئیں اور اپنے آپ کو کریں کہ باقی ہم پاکستانی سب کٹھے اور اپنے ملک کا نام روشن کر رہے ہیں. بہت ضروری ہے آپ سے درخواست ہے آپ لوگ آئیں اور ہمارے ساتھ پاکستانی ڈے کو سیلیبریٹ کریں ان شاء اللہ نیکسٹ ایئر. بہت بہت شکریہ. تھینک یو.